یہ بزرگ نہیں ہے میاں ساری رات تہجد پڑھ لینا، یہ بزرگی نہیں ہے ساری رات جو ہے نفل پڑھتے رہنا، ساری رات دن رات روزے رکھنا، یہ بزرگی نہیں ہے. بزرگی ہے اللہ کی نافرمانی نہ کرنا. اللہ ان اولیاء اللہ، اللہ کے ولی کون ہے؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان کے بعد تقوی اختیار کرتے ہیں، یہ ولی ہے، یہ بزرگی ہے، یہ بزرگی ہے. اگر نفلی عبادات کی کثرت نہیں ہے کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، بہت زیادہ نفلی عبادات نہیں ہے کوئی بات نہیں ہے، گناہ نہ ہو تو اللہ رب العزت ہم سب کو بھائی ایسی زندگی نصیب فرما دے.